احتیاط کریں گے. سب کا یا موقع. اور ڈاکٹر ذاکر نائک کی وضاحت جو آئی اس دن, جو جس چیز اس دن کے فوراً بعد جو وضاحت ہے وہ آپ کے سامنے ہم رکھ رہے ہیں. انہوں نے وضاحت یہ کی, آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں ایک مجھے ویڈیو میں جی آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, آپ جو فرمائیں گے وہی ہوگا جو آپ فرمائیں گے. انہوں نے وضاحت یہ کی ہے کہ میرے منہ سے یہ غلط جملے نکلے میں توبہ کرتا ہوں, میں بھی کلپ چلاتا ہوں, اور میرے منہ سے غلط جملے نکلے میں یہ اس سے ایک اعتراض نہیں ہے, مجھے اس پر 50 اعتراض ہیں, اس کی کوئی صفائی مجھے منظور نہیں ہے. میں اس کو کل بھی گستاخ رسول مانتا تھا, آج بھی گستاخ رسول مانتا ہوں, میرے پاس اس کے لیے کوئی صفائی. بالکل صحیح ہے, تو آپ بالکل صحیح بات ہے, آپ بالکل درست فرما رہے. تو مگر اس جو ہم نے کلپ چلایا اپنی جگہ, ان کا موقف یہ جو اس کی تائید کر رہے تھے اس کے بارے میں, اور ہمیں کہہ رہے تھے کہ ہم کتاب و سنت کے مطابق, ابھی میری جب بات ہوئی اس سے یہ رجوع کریں, وہی بتا رہے ہیں, اس سے رجوع کریں, وہی بتا رہے ہیں. انہوں نے یہ فرمایا ابھی جب ہم اندر بات کر رہے تھے کہ میں اصل میں اس میں الجھا رہا حضرت علی والے جواب میں, تو میں اس پر توجہ نہیں دے سکا. ابھی مجھے انہوں نے یہی بتایا, تو وہ یہ اس سے رجوع کر کے ہی آئے. کیا نائک نے یزید کو رضی اللہ عنہ کہنا چھوڑ دیا؟ ان کو میں نے, ان کا کہنا یہ ہے کہ ہم اس چیز کو مانتے ہی نہیں ہیں, تو پھر ہمارا مسلک اس بات کو مانتے ہی نہیں ہے. اس شخص کا یہاں پر جو بھی تائید کرے گا ہم ہی ہوگا. میں اس کو کوئی تائید نہیں کر رہے, وہ اپنے مسلک کی حمایت کے لیے آئے اور وہ تائید نہیں کر رہے, وہ کوئی تائید نہیں کر رہے. وہ آئے ہیں جمعیت اہل حدیث کے ترجمان کی حیثیت سے, آج سے سارے جھگڑے ختم کرنے آئے, سب قرآن و سنت کے مطابق ہیں. کوئی یزید کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے والا یہاں موجود نہیں ہے, سب یہاں پر محبت کرنے والے موجود ہیں, انہوں نے کہہ دیا, بات ختم. آپ رجوع کرتے اس بات سے اپنے جملے سے, آپ اپنے جملے سے رجوع کرتے ہیں رجوع کرتے جو آپ نے کہا تھا کہ یہ کتاب و سنت کے جواب دے نہیں ہوں حضرت, وہ کہہ رہے ہیں پھر محبت میں, پھر محبت میں آپ نفرت کی دراڑ پھر ڈال رہے ہیں. میں ڈال رہا ہوں جی, آپ ڈال, آپ ڈال کے گئے, رجوع کر لیا نا, میں نہیں ڈال کے گیا تھا, رجوع کر لیا نا انہوں نے. بالکل, ابھی ان کے سامنے کیا اساق عالم صاحب, آپ بتاتے کیوں, آپ کے سامنے رجوع کیا, ان کو میں لے کے اس لیے گیا تھا. آن لائن بات ہوئی, حضرت بات کرنا چاہ رہے ہیں ان کو, درد یہ بات میں کرنا چاہ رہا ہوں, لیکن میں گواہ لے کر گیا تھا. یہ اساق عالم صاحب ایک جو بندی عالم ہے, ان کو لے کر گیا ہوں گواہ, ان کے میں نے کہا آپ گواہ بن جائیں. آن لائن کہا تھا نا کہ ہم جو کہتے ہیں یہ کتاب و سنت نہیں, ہمیں کہا گیا کہ یہ یوروپیا ہم چوانی ہیں, ہم چونی ہیں, یہ کہہ رہے ہیں, اب یہ کہہ رہے ہیں, میں اسے رجوع کرتا ہوں. ہم سب پورا سن جاٹ صاحب, اگر ایک منٹ, اگر یہ پچھلے سال کی باتیں لائیں گے, پچھلے سال نہیں کر رہے ہیں, یہ جو روپیہ ہے ختم, یہ پچھلے سال کی بات. آپ نے کتاب و سنت کے خلاف ہمیں کہا یا نہیں کہا؟ اس بات کو میں آپ کو نہیں کہا, اس بات کو کہا. کوئی بات ہماری کتاب کیا بات ہے, انہوں نے کہہ دیا. علامہ صاحب میری بات پر تو آپ کو یقین ہوگا نا, میں آپ سے جھوٹ تو نہیں بولوں گا, میں تو آپ کا چاند ہوں. تو چاند رہیے نا, آپ گرن کیوں لگا رہے ہیں؟ چاند رہیے نا. انہوں نے مجھے ابھی کہا ہے, ابھی کہا ہے کہ ساری باتوں سے میں رجوع کرتا ہوں, ہم یہاں پر صرف محبت کی بات کریں گے, پیار کی بات کریں گے, کوئی غلط بات نہیں کریں. کوئی بات کریں گے یا یہ جائیں گے یا میں جاؤں گا. آپ کو میں جانے نہیں دوں گا, ان کو میں جانے نہیں دوں گا, میں خود چلے جاؤں گا یہاں سے. یہ کوئی بات نہیں, دونوں نہیں جائیں گے, دونوں نہیں جائیں گے, دونوں نہیں جائیں گے, دونوں یہاں بیٹھیں گے. دو سب کے لیے تالی ہونی چاہیے بھائی, توقف صاحب بھی رہیں گے, حاری خلی رحمان جاوید صاحب بھی رہیں گے, اور اس بات پر فوراً وقفہ لے لیں بھائی آپ. ایسا کہ ان شاء اللہ پیر کو عمران اسماعیل صاحب تشریف لائیں گے ہمارے مہمانوں میں, اور 24 رمضان المبارک کو جناب عمران خان صاحب یہاں تشریف لائیں گے ٹیلی تھون کے لیے, کیونکہ کراچی میں وہ شوکت خانم کینسر ہاسپٹل بنانا چاہتے ہیں اور یہاں پر وہ فنڈز اکٹھا کریں گے بول کی ٹرانسمیشن میں, تو وہ تشریف لائیں گے. ماشاء اللہ سے مجھے دلی طور پر خوشی ہے. آپ ناراضگی اور تھوڑی سی ایک دل میں خلش سی ہوتی ہے, وقت کے ساتھ ساتھ دور ہو جاتی ہے, اور جب یہ باتیں ہوں گی اور کھل کھل کر ہوں گی اور جب سب کے دل کھل کے سامنے آئیں گے, کیونکہ باطن کا حال اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا, اور انشاءاللہ تعالی کوکب صاحب ہمارے لیے کوکب کی طرح ہیں, تو اور وہ بھی کوکب ایسا جو نورانی ہے, تو ہم ایسے کوکب کو کیسے جانے دیں گے. ان کے ساتھ خضر الاسلام صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, یعنی خضر الاسلام صاحب اس کے ساتھ ساتھ نقشبندی بھی ہیں. ابھی نقشبندی چلے گیا تو ہمارا کیا ہوگا. ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے شبیر حسن میسمی صاحب, یعنی شبر و شبیر دو ہی نام آسمان سے اترے, اس میں شبیر صاحب یہاں تشریف فرمائے. ادھر بیٹھے ہوئے اسحاق عالم صاحب, چلے حضرت اسحاق کی کہیں تو نمائندگی ہو رہی ہے, یہاں یہ موجود ہیں. قاری خلیل الرحمان جاوید صاحب, خلیل الرحمان جو کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا لقب ہے, یہ تشریف فرمائے. نوید عباسی صاحب ہیں, حنیف قریشی صاحب جمعہ پڑھانے گئے. انشاءاللہ سب بہتر رہے گا, ایک وقت کی تقاضا تھا ایسا ہو گیا, اور علامہ صاحب بھی یہاں مطمئن ہوں گے. علامہ صاحب تھوڑے سے اس وقت ناراض ہیں, اور یہ مجھ سے زیادہ دیر تک ناراض رہ نہیں سکتے, یہ ہو نہیں سکتا یہ رہیں, یا آپ جتنا منہ مجھ سے بلا لیں, مجھ سے بلا لیں نہیں ہوگا. سوال کریں بھائی, یہ سب صحیح ہو جائے گا, سب صحیح ہو جائے گا, سوال کریں.
جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. تمام موجود علماء کرام کو السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ اسلامی ماہ کی پہلی جمعرات کو